یا خدا رسول مارہروی رضی اللہ تعالی عنہ کو فرماتے ہیں مجھے فکر لاحق رہتی تھی کہ قیامت کے دن اللہ نے پوچھا یا اللہ رسول میرے لیے کیا لائے تو میں کیا پیش کروں گا.
یوں تو جہاں جانے پیر بہت گئے، یوں تو جہاں جانے پیر بہت گئے۔